ناظرین عوامی نیوز میں خبرن سلسلو جاری ہیں وقتاں کے لاہور میں خبر ایندا پاکستان مسلم نون جی نائب صدر مریم نواز انے 249 کراچی سیٹ تے پیپلز پارٹی جو امیدوار جی کامیابی کھا پو الیکشن کمیشن کا نتیجہ روکن جو مطالبہ کیا ہوا ہے پنجی ٹویٹ میں مریم نواز چیو تے کچھ 100 ووٹن تا نون لیگ جی فتح کے چورایو ویو ہے الیکشن کمیشن کے تکراری چونڈن مائک ان الیکشن جا نتیجہ روکن گرجن ائی جے کنے نہ روکے تنے وہ کامیابی عارضی ہوندی ائی جلد فتح نون لیگ جے حصے میں ایندی مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com